बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहाल माँ साहब के साथ है। नाज़रीन ग्रामी, अभी का जो वीलॉग है, इस वीलॉग में कुछ दो स्टोरीज आपके सामने रखूंगी। एक स्टोरी तो नाज़रीन ग्रामी सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा इस पर मीम्स भी बन रही हैं, काफ़ी ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। बहुत सारे मुख्तलिफ नौइयत के जोक्स और मीम्स और मतलब तरह तरह की जो है, ख़ास तौर पर फेसबुक पे मैंने देखा, जो फ्रेंड लिस्ट में जितने भी दोस्त हैं उनको मैंने देखा, काफ़ी ज़्यादा तनकीद उनकी जानिब से की जा रही है और तनकीद करने का जवाब भी समझ में आता है। काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ है बेसिकली दोनों आज की। और दूसरी स्टोरी जो है, इस्लामाबाद से एक फ्रेंड की कॉल आई थी, बातचीत हो रही थी इस्लामाबाद के हालात पे। जब हम रूटीन की जब बातें करते हैं सब फ्रेंड्स, तो ऐसे ही बातों बातों पे पता चला और मैंने फिर जाके बाकायदा सर्च भी किया, एक दो लोगों से और भी पूछा, तो वाकई ऐसा ही है। स्टोरी एक तो ये है, आपको पता ही है, हमारे जो आलिम दीन हैं, हमारे जो उलमाए कराम होते हैं, हमारे जो मौलवी हजरात होते हैं, उनका काम जो है दीन की फलाह का काम होता है, दीन की भलाई का काम होता है, दीन को फैलाना बेसिकली, और लोगों में दीन की तबलीग जो है वो देना इनका काम होता है। लेकिन ये जब इस तरह से सियासत में किसी न किसी तरह से अपनी कोई राय देते हैं, राय देना समथिंग एल्स, और पॉजिटिव राय देना आप दें, आप पाकिस्तानी शहरी भी हैं, आप फिर आलमी दीन है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप पाकिस्तानी शहरी नहीं, आप पाकिस्तानी शहरी हैं, आप अपनी राय का इजहार कीजिए और खुल कर कीजिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी भी सियासी जमात के एक लीडर को उठा लें और उस पर हल्ला बोल दें और उसके बारे में कुछ भी बोल दें आप, और नाउज़ बिल्ला, फिर खाना काबा को बीच में ले आए आप और खाना काबा के बारे में इस तरह के अल्फाज, और आप अपनी असेसमेंट, अपनी जजमेंट के अकॉर्डिंग आप फैसला करना शुरू कर दें और अपनी राय इस तरह से खुल कर दें। राय दीजिए, इजहार कीजिए। मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है, मुल्क से जो मोहब्बत है आपकी, मुल्क दीन के साथ और मुल्क के साथ जो आपका लगाव है, आपको हक हासिल है। लेकिन किसी की इस तरह से करैक्टर असैसिनेशन करना और किसी के बारे में उठ के कुछ भी बोल देना, किसी भी सियासी जमात में, सिर्फ इमरान खान की बात नहीं करी मैं, किसी भी पार्टी के किसी भी सीनियर सियासतदान के बारे में कोई भी राय देने से पहले आपको सोचना तो चाहिए। आप आलिम दीन है, आप लोगों को दीन की तालीम देते हैं, दीन की तरगीब देते हैं, आप बच्चों को आप दर्स देते हैं, और आपकी जानिब से राय, जी हाँ, मैं जिक्र कर रही हूँ जी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, जिनको कि सोशल मीडिया पर एस्टैब्लिशमेंट का मिसाइल भी कहा जा रहा है। इस्टेब्लिशमेंट का जो मिसाइल है, ये एस्टैब्लिशमेंट कहा जा रहा है जी लॉन्च किया है। और एस्टैब्लिशमेंट इसको क्यों लॉन्च किया है, एस्टैब्लिशमेंट को इसकी क्या ज़रूरत पड़ी लॉन्च करने की, इस पर बात करते हैं आज। नाज़रीन ग्रामी, ये एक इन्होंने ट्वीट की, इंजीनियर जो मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हैं, जो बेसिकली एक आलिम दीन है, और इनको आप इन अदर वर्ड्स आप मौलवी साहब भी कह सकते हैं। ये जो मौलवी साहब हैं, ये इनको एस्टैब्लिशमेंट का मिसाइल कहा जा रहा है सोशल मीडिया पर। और वाकई ये सोशल मीडिया पर इस वजह से इनको अब समझ में आता है। जब मैंने इनकी ट्वीट को देखा था, पढ़ा था, तो काफ़ी ज़्यादा मुझे भी अजीब लगी कि उन्होंने कहा जी, इस ट्वीट के थ्रू उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान जिंदा रहा और जेल से बाहर आ गया तो मुल्क में जो इस्तेहकाम है वो नज़र नहीं आएगा। अदम इस्तेहकाम की बातें जो हैं हुकूमत करती है तो समझ में आती हैं, मरीम नवाज करती हैं तो समझ में आती हैं, ख्वाजा आसिफ करते हैं तो समझ में आती हैं, शहबाज शरीफ तो बेचारे कमोबेशी करते हैं, राना सनाउल्लाह करते हैं तो समझ में आती हैं, नवाज शरीफ करते हैं तो समझ में आती हैं। लेकिन ये एक आलमी दीन की जानिब से मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम की बातें करना, और वो भी बिना किसी लॉजिक के। उन्होंने कहा है जी कि इमरान खान आप करें, आपको मैंने पहले भी कहा, आपका हक है, आप कीजिए, अपनी राय का इजहार कीजिए, लेकिन किसी भी पार्टी के लीडर को उठा के कि अगर वो जेल में रहा तो ठीक है, और अगर जेल से बाहर आ गया तो मुल्क में जो सियासी इस्तेहकाम है वो कभी भी नहीं आएगा, ख़त्म हो जाएगा। अच्छा जी, उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान जिंदा रहा और जेल से बाहर आ गया तो मुल्क में इस्तेहकाम नज़र नहीं आता। आप कितनी बड़ी बात कह रहे हैं। खुदा न खास्ता, इन अदर वर्ड्स आप ये कहना चाह रहे हैं कि इमरान खान को कत्ल कर दिया जाए, इमरान खान को मार दिया जाए, इमरान खान को ख़त्म कर दिया जाए, जैसे राना सनाउल्लाह साहब से कुछ ही महीनों पहले इस चीज़ का इनडायरेक्टली इन अदर वर्ड्स इजहार भी करते रहे, और वही बात आज ये इस इस्टेब्लिशमेंट के मिसाइल ने की है। और उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान जिंदा रहा और जेल से बाहर आ गया तो फिर मुल्क में इस्तेहकाम नज़र नहीं आएगा, और ये फ़ौज को पता है। ठीक है, वो कहते हैं जी फ़ौज को पता है, इसीलिए वो अंदर है, यानी कि फ़ौज ने, ये भी वो कहते हैं कि फ़ौज ने उसको अंदर रखा हुआ है, फ़ौज को पता है। ठीक है, तो हमें इमरान खान की मजलूमियत तो नज़र आती है, लेकिन आप फ़ौज की मजबूरी को भी समझें। अवाम को कह रहे हैं कि आप फ़ौज की मजबूरी को समझें। अगर हमें इमरान खान की मजलूमियत को भी मद्देनज़र रखना चाहिए, लेकिन फ़ौज की मजबूरी को भी समझना चाहिए। मुल्क तबाह हो जाएगा, मुल्क दिवालिया हो जाएगा, मुल्क कंगाल हो जाएगा अगर इमरान खान बाहर आता है तो। ये आप सीधा सीधा पैगाम दे रहे हैं। आप
کو کیا واقعی آپ کو لانچ کیا گیا ہے؟ آپ کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے، آپ کو کہا گیا ہے کہ یہ پیغام دیں آپ عوام کو، وہ بھی سوشل میڈیا پہ آئیں آپ، وہاں پہ آ کے اپ لمبی چوڑی ایک تحریر باندھیں اور اس میں کہہ دیں جی نہیں عمران خان جیل سے باہر آتا ہے یا زندہ رہتا ہے تو ملک کے لیے خطرہ ہے. اور دوسری جانب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو جیل کے اندر رکھنے سے ہی ملک میں استحکام آئے گا، یا پھر خدا نخواستہ عمران خان کو قتل کر دینے سے ملک میں استحکام آئے گا. ناظرین گرامی، یہ ان مولوی صاحب کی جو سٹیٹمنٹ جس پہ کہ ان کو کافی زیادہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا پر، بنتی بھی ہے یہ تنقید کہ آپ اٹھ کے کسی کے بارے میں اس طرح کی رائے دے دیتے ہیں. عمران خان پھر انہوں نے کہا جی استحکام کا میں حل بھی دیتا ہوں. انہوں نے ابھی جو ان کی تحریر تھی اس میں فردر انہوں نے یہ لکھا کہ اس کا حل انہوں نے بتایا وہ جو میزائل ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، یہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب، انہوں نے کہا جی کہ عمران خان، نواز شریف، آصف علی زرداری اور آرمی چیف، یہ چاروں، آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ ان کا بھی نام سامنے آ رہا ہے. جیسے میں نے ابھی پچھلے ویلاگ میں کہا تھا کہ وہ ایمرجنسی لگانے کی، مارشل لا لگانے کی باتیں کر رہے ہیں خواجہ آصف صاحب، مریم نواز صاحبہ. تو کیا آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ ایگری ہیں؟ آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے اب انجینئر یہ علی مرزا صاحب میں مولوی صاحب نے پیغام دیا، انہوں نے کہا آصف علی زرداری، عمران خان اور آرمی چیف اور میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں یہ چاروں اکٹھے ہوں اور یہ جائیں اور نعوذ باللہ یہ خانہ کعبہ کی چھت پہ کھڑے ہوں، خانہ کعبہ کی چھت پہ جا کے وہاں پہ کھڑے ہوں اور وہاں پر جا کر اپنی غلطیوں کو تسلیم کریں اور اس بات کا عہد کریں کہ آئندہ اس طرح کی غلطیاں وہ لوگ نہیں دہرائیں گے. یہ ایک عالم دین کو زیب دیتا ہے. وہ کس حق سے یہ بات کہہ رہا ہے کہ خانہ کعبہ کی نعوذ باللہ چھت پہ یہ چاروں کھڑے ہو جائیں اور وہاں پہ جا کے انہوں نے پاکستان کی 75 سالہ سیاست میں ہمارے سیاستدانوں نے جو کچھ کیا ہے، انکلوڈنگ عمران خان، انکلوڈنگ ہمارے آرمی چیف، یہ چاروں جائیں، جا کے غلطیاں جو ان سے ہوئی ہیں ان کو تسلیم کریں اور آئندہ اس چیز کا عہد بھی کریں کہ آئندہ ایسی غلطیاں نہیں ہوں گی. تو یہ خدارہ، یہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب، آپ بچوں کو درس دیں، آپ تعلیم دیں اسلام کی، آپ تبلیغ کریں، لیکن یہ آپ کی دیکھ کے جو رائے ہے اس سے بخوبی اندازہ ہوتا ہے کہ کعبے کی چھت پہ آپ ان چاروں کو کھڑا کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اسلام کی کیا تبلیغ دیتے ہوں گے، اسلام کا کیا صحیح آپ میسج کنوے کرتے ہوں گے دنیا بھر کو، نہ صرف مسلمانوں کو، ہمارے بچوں کو، ہماری جنریشن کو، بلکہ جو دیگر نان مسلمز ہیں ان کو ہم کیا پیغام دے رہے ہیں. یہ ہمارا حال ہے. اور دوسری جانب میری فرینڈ بتا رہی تھی، خود بھی میں نے دیکھا، اس نے پھر باقاعدہ مجھے اس بل بورڈ کا وہ جو ہورڈنگز ہیں اس کا مجھے اس نے اسکرین شاٹ لے کے بھیجا اور اس نے مجھے دکھایا. میں نے اسکرین شاٹ دیکھا، اس میں کچھ ہمارے سینئر جو ہیں کلیگس ہمارے جن کے ساتھ، جیسے میں نے موہت پیرزادہ صاحب کے ساتھ میں کام بھی کر چکی ہوں ایک دنیا ٹی وی میں. تو موہت پیرزادہ صاحب ہیں، صابر شاکر صاحب ہیں، ہمارے سینئر کلیگ ہیں، ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں، ہمارے استاد بھی کہہ سکتے ہیں آپ. ان کے ہورڈنگس لگائی گئی ہیں اسلام آباد میں، بل بورڈز لگائے گئے ہیں، وہاں پر بینرز لگا دیے گئے ہیں، وہاں پر ان کی تصویریں جو ہیں وہ چسپاں کی گئی ہیں، آویزاں کی گئی ہیں، لگائی گئی ہیں، اور اس میں کچھ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے ان کی تصاویر بھی ہیں، اور اس میں شہباز گل کی تصویر بھی ہے، اس میں بہت ساری تصاویر ہیں، اور اس میں ان دونوں صحافیوں کی بھی تصاویر ہیں. موہت پیرزادہ صاحب اور صابر شاکر صاحب تو صاف نظر آ رہے ہیں، اور اس پہ سیاہ رنگ کی جو انک ہوتی ہے، سیاہی ہوتی ہے، اس سے دھبے بھی باقاعدہ لگے ہوئے ہیں، اور اس پہ کیا لکھا ہوا جی غدار وطن کا ان کو نام دیا گیا ہے. یہ ہمارا یہ حال ہو گیا ہے حکومت کی بوکھلاہٹ، حکومت کے جو اس وقت موجودہ سیاسی صورتحال ہے. حکومت اس قدر پریشان ہے، اس قدر بوکھلائی ہوئی ہے، اس قدر یہ نالائقوں کا ٹولہ کہ سینئر جرنلسٹ، ٹھیک ہے ہر ایک کی اپنی آپ کو بولنے کا حق ہے، آزادی اظہار کی رائے کا یہ حق حاصل ہونا چاہیے پاکستان کے اندر. اگر کوئی اپنی رائے رکھتا ہے کسی کے بارے میں پازیٹیو، کسی کے بارے میں نیگیٹو، تو یہ اس کا اپنا ہے، اپنی اس کی ایک وہ رائے اس کو آپ کہہ سکتے ہیں، بٹ ڈزنٹ مین کہ آپ کسی کی تصویر اٹھائیں. آپ عوام کو کیا میسج دے رہے ہیں، آپ لوگوں میں کیا کنوے کر رہے ہیں، آپ پاکستان کی سیاست کو ہو کیا گیا ہے، اس سیاسی جماعت کو، اس اتحادی حکومت کو کیا ہو گیا ہے کہ اسلام آباد، ٹھیک ہے یہ ہمارا مطلب شہر اقتدار ہے، اور یہاں پر آپ نے بینرز لگا دیے، بڑے بڑے بل بورڈز، بڑا سا بل بورڈ تھا، اس پہ میں نے خود دیکھا، اور اس پہ لکھا ہوا ہے جی غدار وطن ان کو نام دیا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ لکھا گیا ہے کہ عدم استحکام کے ذمہ دار، ٹھیک ہے، اور اس میں ہمارے صحافیوں کی بھی تصاویر ہے. خدا کی پناہ یہ صورتحال عدم استحکام کا، یہ صرف حکومت نہیں کہہ رہی ہے، یہ مولوی صاحب کے ساتھ ساتھ حکومت جو ہے اس کو بھی پتہ نہیں کیا سوچی کہ مطلب آپ اس حد تک اب آ گئے ہیں کہ آپ نے بل بورڈز لگا دیے ہیں، اس میں صحافیوں کی تصاویر لگانا شروع کر دیے ہیں، اس پہ سیاہی کے دھبے لگا دیے ہیں،
اس پہ آپ نے لکھ دیا ہے کہ عدم استحکام کے ذمہ دار اور ملک کے غدار، غدار وطن، خدا را ہوش کے نام لیجئے. اگر یہ عالمی سروے اب یہ کہنے لگ گیا ہے کہ نہیں آپ لوگ جانے والے ہیں، آپ کی حکومت ختم ہونے والی ہے، تو اس میں اپنے لوگوں کو تو مورد الزام نہ ٹھہرائیں، اپنی کوتاہیوں کو، اپنی غلطیوں کو سدھاریں، کچھ ٹھیک کریں، عوام کو ڈیلیور کریں، عوام کو ریلیف دیں، کچھ سوچیں اس بارے میں. بہرحال آج کے ویلاگ میں مجھے اجازت دیجیے. مجھے آپ کی فیڈ بیک کی ضرورت رہے گی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کا بٹن پریس کیجیے گا. ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کیجیے. ناظرین بہت خیال رکھیے گا اپنا. اللہ نگہبان.